बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आ रही हैं। एक जानिब हुकूमत ने अदलिया को दबाव में लाने के लिए जो प्लानिंग की थी, जो बिल पेश किया था, उसे सदर मुमलिकत ने रिजेक्ट कर दिया है। आर्टिकल 75 के तहत पार्लियामेंट ऐसा बिल लाने का इख्तियार ही नहीं रखता, ये सदर मुमलिकत का कहना है। दूसरी जानिब सिक्योरिटी कमेटी इजलास में नून लीग को बड़ा धचका लगा है, क्योंकि फ़ौज ने हुकूमत को वाज़े पैगाम दिया कि हम मज़ीद सपोर्ट नहीं कर सकते, जिसके बाद मरियम नवाज़ और उनके पापा इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ भी एक नया महाज खोलने को तैयार हैं। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट की हिमायत में सदर मुमलिकत, इमरान खान और फ़ौज और किसी हद तक पीपल्स पार्टी एक पेज पर नज़र आ रहे हैं। क्या ये एक पॉजिटिव साइन है? इस पर भी बात करेंगे। फिर आसिफ अली जरदारी ने सज्जी दिखाकर जो नून लीग को खब्बी मारी है, आखिर ये क्यों कर किया गया? आखिर क्या मकासद हैं? जरदारी साहब इससे क्या मफाद हासिल करने जा रहे हैं? इस पर भी हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, सबसे पहले बात करते हैं सदर मुमलिकत की जानिब से बिल के रिजेक्ट किए जाने पर। सदर मुमलिकत ने सुप्रीम कोर्ट बिल 2023 को नज़र सानी के लिए वापस भेजा है। सदर मुमलिकत ने 2023 आइन के आर्टिकल 75 के तहत नज़र सानी के लिए ये बिल भेजा है। सदर का कहना है कि बादियों नज़र में ये बिल पार्लियामेंट के इख्तियार से बाहर है। बिल कानूनी तौर पर मसनूई और नाकाफ़ी होने पर अदालत में चैलेंज किया जा सकता है। मेरे ख्याल में इस बिल की दुरुस्तगी के बारे में जांच पड़ताल पूरी करने और दोबारा गौर करने के लिए वापस करना मुनासिब है। ये बड़े अहम रिमार्क्स हैं। गो सदर मुमलिकत इस बिल को रोक तो नहीं सकता, लेकिन टाइम गेन करना असल मकसद है। फिर सदर आरिफ अलवी का यह भी कहना है कि आइन सुप्रीम कोर्ट को अपील, एडवाइजरी, रिव्यू और इब्तदाई इख्तियार समात से नवाजता है। मुजवजा बिल आर्टिकल 184(3) अदालत के इब्तदाई इख्तियार समात से मुतल्लिक है। मुजवजा बिल का मकसद इब्तदाई इख्तियार समात इस्तेमाल करने और अपील करने का तरीका फराहम करता है। फिर सदर ने यह सवाल उठाया कि यह ख्याल काबिल तारीफ हो सकता है, मगर क्या इस मकसद को आइन की दफात में तरमीम के बगैर हासिल किया जा सकता है? फिर इनका कहना था कि तस्लीम शुदा कानून तो ये है कि आइनी दफात में आम कानून साजी के जरिए तरमीम नहीं की जा सकती। नीज आर्टिकल 191 सुप्रीम कोर्ट को अदालती कार्रवाई और तरीक़ाकार रेगुलेट करने के लिए कवानीन बनाने का इख्तियार देता है। आइन की इन दफात के तहत सुप्रीम कोर्ट रूल्स 1980 में बनाए गए, जिनकी तौसीक खुद आइन ने की है। फिर आरिफ अलवी का कहना था कि रियासत के 3 सतूनों के दायरा इख्तियार, ताकत और किरदार की वजाहत आइन ने की है। आर्टिकल 67 के तहत पार्लिमान को आइन के ताबे रहते हुए अपने तरीक़ाकार और कारोबार को मुनज़्ज़म करने के लिए कवायद बनाने का इख्तियार हासिल है। आर्टिकल 191 के तहत आइन और कानून के ताबे रहते हुए सुप्रीम कोर्ट अपनी कार्रवाई और तरीक़ाकार को रेगुलेट करने के लिए कवायद बना सकती है, जबकि आर्टिकल 67 और 191 एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। आर्टिकल 67 और 191 कवायद बनाने में दोनों की खुद मुख्तारी को तस्लीम करते हैं। आर्टिकल 67 और 191 दोनों इदारों के इख्तियार में मुदाखलत से मना करते हैं। सदर के मुताबिक अदलिया की आज़ादी को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए आर्टिकल 191 को दस्तूर में शामिल किया गया। आर्टिकल 191 के तहत सुप्रीम कोर्ट को पार्लियामेंट के कानून साजी के इख्तियार से बाहर रखा गया है। पार्लियामेंट का कानून साजी का इख्तियार भी आइन से ही अखज़शुदा है। तो ये एक बहुत बड़ा सेटबैक है, बुरी तरह से नाकामी हुई है। फिर कल हुकूमत ने एक और कोशिश की इलेक्शंस के हवाले से। उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग बुला के उसमें दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों पर दोबारा जोर दिया और कहा कि दोबारा एक नया ऑपरेशन शुरू किया जा रहा है, ताकि सुप्रीम कोर्ट को यह बताया जा सके कि एक नया ऑपरेशन लॉन्च किया जा रहा है। अब कोशिश तो ये थी कि सिक्योरिटी कमेटी कोई ऐसा एलामिया दे दे जिससे बिल्कुल वाज़ेह हो जाए कि इलेक्शन नहीं होने वाले, और फौज सुप्रीम कोर्ट के मामले पर फैसले के मामले पर हुकूमत के साथ खड़ी है।
لیکن ایسا ہو نہیں سکا، تو اس میں انہیں ناکامی ہوئی ہے۔ لیکن اس میں دہشت گردی کے خلاف جو اعلان ہے، جس میں فوج کے ٹروپ سے استعمال ہوں گے، سیکیورٹی زیادہ اس کے لیے چاہیے ہوگی، تو اس کی تفصیلات بھی ابھی مہیا نہیں کی گئی۔ اس میں تاثر ابھی بھی یہی دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ فوج ابھی بھی ہمارے ساتھ ہے، لیکن فوج کے ذرائع یہ کہتے ہیں کیونکہ یہ حکومت ہے، اور جب حکومت ایک فیصلہ کرتی ہے تو ہمیں اس کو ماننا بہت ضروری ہے، لیکن یہ نہ سمجھا جائے کہ ہم یہاں پر کوئی پولیٹیکل رول پلے کریں گے یا ہم سپریم کورٹ کے معاملے پر اس حکومت کے ساتھ ہو جائیں گے۔ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بھی اس حوالے سے خاموش رہا۔ حکومت مسلسل 8 گھنٹے کی کوششوں کے باوجود سپریم کورٹ کے خلاف قومی سلامتی کمیٹی کے اعلامیے میں سپریم کورٹ کے خلاف ایک لفظ نہیں لکھوا سکی۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت مریم نواز ہوں یا ان کے پاپا ہوں، وہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بھی اپنی زبانوں کی تلواریں جو ہیں وہ تیز کیے بیٹھے ہیں، کیونکہ فوج نے بٹوین دا لائن یہ انہیں پیغام دے دیا ہے کہ ہم آپ کو سپریم کورٹ کے بالمقابل کوئی سپورٹ فراہم نہیں کریں گے۔ اگر غور کیا جائے تو اس وقت سپریم کورٹ، عمران خان، فوج اور کسی حد تک پیپلز پارٹی ایک پیج پر نظر آ رہے ہیں۔ وہ اس طرح کے یہ چاروں طاقتیں کسی بھی صورت سپریم کورٹ کے خلاف جانے کو تیار نہیں ہیں، اور نون لیگ اس میں خود کو بہت زیادہ کمزور محسوس کر رہی ہے۔ نون لیگ اس وقت جو ہے وہ بری طرح سے پٹ چکی ہے، پنجاب ان کے ہاتھ سے نکلتا ہوا انہیں محسوس ہو رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نون لیگ اب آخری حد تک جائے گی۔ خاص طور پر اگر ان کی جو اتحادی جماعت ہے پیپلز پارٹی کی بات کی جائے تو ان کے اندر ایک جو سوچ ہے، خاص طور پر زرداری صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ عدالت کے اندر جو اس طرح کی محاذر آئی ہے اس میں الٹیمیٹ نقصان پی ڈی ایم کا ہوگا، اس لیے کہ عدالتوں کے پاس جو اختیارات ہیں قانونی طور پر جو ان کے فیصلوں کو تحفظ حاصل ہے، مثلا یہ جو 3 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے، یہ انٹرنل معاملہ ہے سپریم کورٹ کا کہ ججوں میں کیا اختلاف ہے، لیکن ہمیں ایز اے پولیٹیکل آئیڈینٹی سپریم کورٹ کے اتھارٹی کو چیلنج نہیں کرنا چاہیے۔ اس میں اینڈ آف دا ڈے نقصان ہوگا۔ پھر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ عدالت کے ساتھ ایک حد تک محاذرائی کر سکتے ہیں، ان کے فیصلوں پر تنقید کر سکتے ہیں، لیکن جہاں ان کے فیصلے کی امپلیمنٹیشن کی بات آئے گی تو اس میں کوئی رکھنا آپ نہیں ڈال سکتے۔ اب وہ اس چیز سے بھی اوائڈ کرنا چاہتے ہیں کہ پوری کابینہ کو سپریم کورٹ مورد الزام ٹھہرا دے، کیونکہ اب 10 تاریخ کو پیسے مانگے ہیں سپریم کورٹ نے، انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کو پیسے دیے جائیں الیکشن کروانے کے لیے۔ اب اگر وفاق پیسے نہیں دیتا تو اس کے بعد پھر الیکشن کمیشن تو آئے گا سپریم کورٹ میں اور بتائے گا کہ ہمیں پیسے نہیں مل رہے، تو اس میں رسپانسبلٹی کا تعین کیا جائے گا، پھر اس میں وزیر خزانہ آئیں گے، اس میں کابینہ کے جو فیصلے ہیں اگر وہ کابینہ نے بل پاس کیا ہے کہ پیسے نہیں دیے جا سکتے تو پھر پوری کابینہ اس میں رسپانسبل ہوگی۔ اب بلاول بھٹو چونکہ کابینہ کا حصہ ہیں، آصف زرداری نہیں چاہتے کہ جس کابینہ میں بلاول بھٹو ہوں اس کابینہ پر سپریم کورٹ کوئی ایڈورس آرڈر جو ہے وہ پاس کرے، کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ بلاول بھٹو کی جو فیٹ ہے وہ سیل ہو جائے گی۔ اگر کابینہ پر توہین عدالت لگتی ہے اور بلاول بھٹو بھی کابینہ کے ممبر ہوں تو پھر ان کا دامن بھی صاف نہیں رہے گا، اور یہ ان کے سیاسی مستقبل پر ایک بہت بڑا نشان لگ جائے گا۔ جبکہ مریم نواز تو کابینہ کا حصہ نہیں ہے، اس لیے وہ اس پابندی سے جو ہے وہ بچ جائیں گی، ان کا نام سٹیگماٹائز نہیں ہوگا۔ اس لیے پیپلز پارٹی کے اندر یہ سوچ ہے، اور آصف زرداری نے اپنے ساتھیوں سے اور اپنی قانونی ٹیم سے جو صلاح مشورہ کیا ہے اس کے بعد ان کا اوپینین تھوڑا مسلم لیگ نون اور مولانا فضل الرحمان سے مختلف ہوا ہے۔ ناظرین اکرام، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ اس پر پی ڈی ایم سے الگ ہو جائیں گے یا انہیں کوئی عدلیہ کا بڑا احترام ہے، ہرگز نہیں۔ یہ صرف اور صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ بلاول بھٹو کو نہیں چاہتے اس چیز میں شامل کرنا، اور دوسرا کیونکہ سندھ میں ان کی حکومت ہے اور وہ چاہ رہے ہیں کہ صورتحال ایسی ہو کہ جس میں اگلے 4-5 سال کم از کم سندھ میں ان کی حکومت برقرار رہے۔ اب اگست کے بعد تو سندھ اسمبلی بھی ایکسپائر ہو رہی ہے، تو اس لیے وہ اس ساری صورتحال میں ان کی سوچ نون لیگ اور جے یو آئی ایف سے ہٹ کے ہے۔ وہ بلاول بھٹو اور اپنی پارٹی کا مستقبل بچانے کے لیے عدالت کے فیصلے کو ریجیکٹ تو کر رہے ہیں، اور پی ڈی ایم سے انہوں نے کہا ہے کہ وہ ان کے ساتھ ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی آئی کے ساتھ گفتگو کا سلسلہ شروع کرنا چاہیے، اور وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اگر سپریم کورٹ ورسز گورنمنٹ کام ہو گیا جیسے کہ نظر آ رہا ہے اور انہوں نے پیسے نہیں دیے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے،
اور پھر سپریم کورٹ نے بلا لیا تو اس صورتحال میں اسٹیبلشمنٹ کوئی بھی ایسا کردار ادا کر سکتی ہے جو پی ڈی ایم کی توقعات کے خلاف ہو، اس لیے وہ بلاول کو اس آگ میں جھونکنا نہیں چاہتے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔